جی السلام علیکم وعلیکم السلام میں نے اوپر سے نا ادھر سے آپ کو ادھر تک میں نے آپ کو پہچان لیا پہچان لیا کون ہوں میں آپ عمران عباس تھینک یو سو مچ بہت بہت شکریہ آپ کیا کر رہی ہیں یہاں میں مویشی کے لیے یہ گاس بنا رہی ہوں اچھا کیا نام ہے آپ کا میں اپنا نام بتا سکتا ہوں نہیں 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 مرضی نہیں بنائیں گے مشکل ہے مشکل ہے اچھا چلے تھینک یو تھینک یو آپ کی مویشی کو دیکھ سکتے ہیں جی کدھر ہے وہ یہ خود اندر ہے ویسا اچھا تھینک یو باہر ہے اچھا تھینک یو یہ چیز سکتے وقت ہے